अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आज आपको एक तंबीह भी करनी थी और एक स्टोरी सुनानी थी कि हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। आजकल बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही हैं, तो आपने देखा होगा कि जहाँ भी बीज पड़ा है खुद रौ उग आया। हर जगह पे खुद रौ पौधे उग रहे हैं, मशरूम खुद रौ उग रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है क्योंकि पानी की बहुतात है। अब एक बिज़नेस ऐसा था जो आज से 4 साल पहले मैंने शुरू किया था। वो बिज़नेस था बायोफ्लॉक का। रोज़ा ट्रेनिंग का ऐलान। तारीख 6 सितंबर 2025 सुबह 11 से 1 बजे तक सोयाबीन मिल्क, 2 बजे से 4 बजे तक पीनट बटर और तीसरी ट्रेनिंग सब्जियों और फलों को खुश्क करने का तरीका। खूबसूरत रहाइश माउंटेन वीवो। ट्रेनिंग के साथ मरी के नज़ारे, वो भी सस्ते में। ट्रेनिंग फीस 5,000 खाना के बगैर। बायोफ्लॉक का बिज़नेस जो है वो बेहतरीन बिज़नेस था, लेकिन खुद रौ उसमें से पौधे ऐसे उगे कि उन्होंने पूरी जो है वो ज़मीन कवर कर ली और उन्होंने इस पे तजर्बात अपने शुरू कर दिए। मसलन कुछ रायवंड से कुछ लोग उठ के आ गए, कुछ जो है वो शर्कपुर से आ गए, कुछ एबटाबाद से आ गए, कुछ कि हर जगह से वो उसके बनाने वाले आ गए। एक्चुअली हुआ ये कि जिन लोगों को मैंने, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा रश था, तो मैंने लोगों को टेक्नोलॉजी दी कि ये इस तरह लगाना है, ये करना है। वो 2-4 मेरे लगा के उसके बाद वो इंडिपेंडेंट होते गए जी, हम खुद एक्सपर्ट हैं। और उन्होंने यूट्यूब पे 2-4 जनाब वीडियो डाल के तो वो बन गए। आपने देखा होगा वकासा मुसल्ली का किस्सा था, वो भी मैंने आपको सुनाया था। तो ये जो लोग थे, इन्होंने इस इंडस्ट्री को बर्बाद कर दिया। तो जब बहुत ज़्यादा गंद पड़ जाए तो फिर कहते हैं ना कि जिस महल्ले में बहुत ज़्यादा गंदे लोग इकट्ठे हो जाएं तो फिर आपको वहाँ से शिफ्ट कर देना चाहिए, माइग्रेट कर देना चाहिए या खामोश हो जाना चाहिए। तो मैंने वहाँ से बेहतर इसी में समझा कि मैं इस पे खामोशी इख्तियार कर लूँ कि मैं मज़ीद जो है इन लोगों को क्या इनके साथ बहस की जाए। कहते हैं ना कि जाहिल आदमी को कभी भी आप कन्विंस नहीं कर सकते। जाहिल के साथ बहस करना दुनिया की सबसे बड़ी गलती होती है। आप खामोशी इख्तियार कर दें। मैंने खामोशी इख्तियार कर दी, चले खैर। लेकिन अब वो कहते हैं ना कि तेरी याद आई तेरे जाने के बाद। जो मैंने टैंक लगवाए, जब उसमें से कुछ लोग सक्सेसफुल हुए, तकरीबन 15% लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। जैसे कि आप देखते हैं कि पौधे भी जैसे खुद रौ पौधे उगते हैं, तो उसमें कुछ पौधे बड़ी तेज़ी से ग्रोथ कर रहे होते हैं और बहुत जल्द वो तनावर दरख्त बन जाते हैं, और बाकी छोटे छोटे रह जाते हैं, और कुछ तो वैसे ही पाँव के नीचे मसले जाते हैं। अब ये भी ऐसे ही है कि कुछ जो फार्मर थे, उन्होंने इसमें से बहुत कमाया, बहुत तरक्की की, और उनके नाम भी मैं इस वीडियो के एंड पे कोई पोस्टर में डिस्प्ले कर दूंगी, या फर्दन आप मेरे से टेलीफोनिकली पूछ सकते हैं भाई कहाँ पे हैं ये फार्म जो सक्सेसफुली चल रहे हैं। तो कराची में भी हैं, पंजाब में भी बेशुमार हैं, KPK में भी है। तो ये फार्म जो हैं अब ये कह रहे हैं जी कि आप हमें और टैंक लगा के दें। कुछ लोग जो है जो इनको देख के आते हैं, हमारे यहाँ तो चाल ही यही है कि किसी को अगर कमाता देख ले तो साथ वाला कहता है मेरा भी कर दें। तो अब वो लोग दोबारा मेरे से बहुत ज़्यादा मेरे पे प्रेशर है कि जी आप हमारे टैंक दोबारा लगाएं, यानी और लगाएं, और साथ वाले हमारे जो दोस्त हैं इनके इतने हैं, इनके इतने हैं, तो हमने आपसे ही लगवाने हैं क्योंकि पहले आपने लगाया, आपने गाइड किया और हम सक्सेसफुल हुए, तो अब भी आपसे ही करवाने हैं। खैर देखते हैं क्या होता है। लेकिन यह है कि जितना प्रेशर है और जो लोग अपनी ज़िम्मेदारी पे कह रहे हैं जी आप को हम सिर्फ आप हमें लगा के दे दें और बीज अरेंज करवा के दे दें,
یا سیل کا کچھ کیجیے گا، باقی پالنا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے۔ پالنا ظاہر ہے اگر ایک سیٹ اپ مردان میں لگا ہوا ہے تو میں لاہور سے بیٹھ کے اس کو کیسے کنٹرول کر سکتا ہوں؟ وہ تو جو اوپر بندہ ہے وہی کر سکتا ہے۔ تو اگر میں نے کہا بھی اگر آپ خود پال سکتے ہیں تو میں لگا دیتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا جی بالکل، ہم اب ٹرینڈ ہو گئے ہیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں، ہمارے جو دوست ہماری وثاقت سے بنوا رہے ہیں ان کو بھی ہم گائیڈ کریں گے، آپ صرف اس کو لگا دیں۔ اب میں نے پھر یہ سوچا کہ وائی ناٹ کے اتنے لوگوں کو اگر بینیفٹ ہو رہا ہے، جو گندے لوگ تھے وہ تو نکل گئے، وہ آئے، وہ فصلی بٹیرے ہوتے ہیں، آئے دانہ دن کا کھایا اور اڑ گئے۔ تو وہ جو مستقل لوگ ہوتے ہیں یہی اصل میں انڈسٹری کو لے کے چلتے ہیں۔ تو اب جو مستقل لوگ ہیں وہ موجود ہیں، انہوں نے پہلے ایک فارم بنوایا، یعنی اس میں کوئی 10-12 ٹینک لگے ہوئے، پھر اور بنوائے، پھر اب وہ بڑے لیول پہ چلے گئے ہیں۔ تو ان کی ڈیمانڈ پہ ہم اس کو دوبارہ کر رہے ہیں، لیکن یاد رہے کہ پالنا آپ کی اپنی ذمہ داری ہے۔ ہم لاہور میں بیٹھ کے کسی کو گارنٹی نہیں کر سکتے کہ کراچی میں آپ اس طرح کریں اور پی ایچ یہ دیکھیں اور یہ کریں وہ کریں، وہ آپ نے خود ویجیلنٹ ہونا ہے۔ ہاں ہم مشورہ جات تو دیتے رہتے ہیں، مفید مشورے یوٹیوب پہ بھی دیتے رہتے ہیں اور ویسے بھی، تو وہ لیکن ہم وہاں پہ نگرانی خود اپنا بندہ بھیج کے نہیں کروا سکتے۔ کراچی کا آنے جانے کا کرایہ ہی 20,000 سے اوپر چلا جاتا ہے، اور رہائش اور یہ وہ بڑا مشکل ہوتا ہے تو ٹرین پہ، تو ہم اپنا کوئی سپروائزر بھی بھیجیں تو ہمیں بہت مہنگا پڑتا ہے۔ تو آپ نے اگر اکنامیکل بایو فلاک فارمنگ کرنی ہے تو پھر آپ خود اس میں آئیں۔ ہاں اگر کراچی کے لوگ ہیں تو ان کو ہم ایڈریس دے دیں گے کہ یہاں ان فارموں پہ جا کے دیکھ لیں، ان سے گائیڈ لائن لیں۔ دوسرا یہ ہے کہ جو پنجاب میں ہیں، ادھر تقریباً ہر شہر میں اکا دکا فارم ایسے ہیں جو کہ بہت اچھا، جو ہمارے کنٹیکٹ میں ہیں، بہت اچھا پرفارم کر رہے ہیں، تو ان سے آپ کر سکتے ہیں۔ مثلا ابھی ہمیں گلگت سے ایک آیا ہوا تھا، وہ آرڈر بلکہ وہ پلیس کر گیا، وہ وہاں سے آیا، ہمیں پیمنٹ دی اور اس نے کہا جی آپ ہمارے یہاں پہ یہ فارم بنا دیں۔ اب حالانکہ میں نے اس کو کافی فون پہ ڈسکریج بھی کیا، اس نے کہا نہیں میں نے دیکھ لیا ہے، میری اپنی ذمہ داری میں پال لوں گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، تو آج کل اس کے بن رہے ہیں۔ ابھی سرگودا سے ایک آئے ہوئے تھے صاحب، ان کے لگا کے ہمارا سپروائزر آیا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ نے اگر اس طریقے سے کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہم آپ کو پوری سپورٹ کریں گے بیچنے میں، یعنی مال اٹھوانا ہے تو آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بچے کی ہم ذمہ داری نہیں لیتے، لیکن آپ کو ارینج کروا کے دے سکتے ہیں، ایڈریس دے سکتے ہیں، جانا آپ کے اپنے بندے نے ہے، وہاں سے بچہ لے کے آئے، ریٹ آپ کو ڈسکاؤنٹڈ ہم دلوا دیں گے۔ اسی طریقے سے اگر آپ اس کو کوئی بیماری یا کچھ اس طرح کی چیزوں میں پریشان ہو رہے ہیں تو وہ بھی ہم آپ کو مشورہ جات دے سکتے ہیں۔ ہم جو چیزیں آپ کو دیں گے وہ صرف ٹینک اور فیڈ ہے۔ فیڈ آپ ہمارے سے لے سکتے ہیں، ہمارے پاس فش فیڈ اچھی بنتی ہے، ہماری اپنی فیکٹری ہے، کیونکہ وہاں پہ پولٹری فیڈ بھی بن رہی ہے، اینیمل فیڈ بھی بن، تو یہاں پہ آپ کو اگر اینیمل فیڈ بھی چاہیے ہو یا پولٹری فیڈ، اور ادر دین دس یعنی اگر آپ کو فش فیڈ چاہیے تو اعلیٰ کوالٹی کی فش فیڈ، یعنی جس کی پروٹین 35 سے 40% ہو، وہ بھی اویلیبل ہوگی ہمارے پاس۔ اصل چیز تو فیڈ ہوتی ہے، جتنی زیادہ پروٹین کی آپ فیڈ دیں گے اتنی ہی گروتھ تیز ہوتی ہے۔ تو جن لوگوں نے ہمارے سے فیڈ لی ان کے رزلٹ بہت اچھے آئے، اور جو اپنے جو جیسے ایک رائیونڈی تھا اس کے کہنے پہ یا وکاسے کے کہنے پہ یا ادھر ادھر جو ہمارے ملازم تھے تو ان کے کہنے پہ چلے تو وہ ناکام ہو گئے۔ اب اس میں دوبارہ ایک ہائیک کریٹ ہونے جا رہی ہے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس بزنس میں آپ آئیں اور اس کو اڈاپٹ کریں تو پھر آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر ہمارے دیے گئے ہیں۔ کراچی والے لوگ عبد المجید سے رابطہ کریں، بہاول پور ملتان کے لوگ جو ہے وہ دیبا سے رابطہ کریں، اور فیصل آباد کے لوگ جو ہیں فیصل آباد ڈویژن تو وہ فوزیہ سے رابطہ کریں، اور لاہور کے لیے آپ خوشی محمد سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور اگر چاروں ہی فون نہ اٹھائیں تو پھر آپ میرے سے رابطہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔